तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम यूहन्ना रसूल के दूसरे ख़त का मुताला कर रहे हैं और हम ऐसी चंद आयात का जवाब दे रहे हैं जिन्हें यहोवा विटनेस गलत तरीक़ों से इस्तेमाल करते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम भाई यूसुफ का खैर मकदम करना चाहूँगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, जैसा कि पिछली किस्त में हमने मसीह की अलूहियत की बात की और आपने हमें बताया कि मसीह के इलाही नाम है और मसीह के इलाही काम हैं और मसीह की इलाही सिफ़ात हैं, और मसीह ने अपने मुंह से जो कुछ अपने लिए कहा वो उसकी अलूहियत को ज़ाहिर करता है। लेकिन यहोवा विटनेस वाले इन आयात को गलत तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मैं चाहूँगा कि आप हमें मसीह के जलाल के मुतालिक बताएं जो उसकी अलूहियत और उसकी ज़ात से मुतल्लिक है। सबसे पहले वो ईमान का मरकज़ है और वही सजदे के लायक है। यकीनन हम जानते हैं कि बाइबल इस हवाले से बड़ी वाज़ेह है कि सजदा खुदा के सिवा और किसी का नहीं है, लेकिन मसीह ने बहुत सी जगहों पर सजदा किए जाने को कबूल किया। 4 अनाजील में 11 से कम मर्तबा ऐसा हुआ है। लोगों के सजदों को कबूल करना ये साबित करता है कि वो खुदा है, क्योंकि खुदा के सिवा और कोई सजदों के लायक नहीं। जबकि शैतान ने उसे आजमाया और कहा कि मुझे सजदा कर। मसीह ने कहा, ऐ शैतान दूर हो, क्योंकि लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। लेकिन मत्ती की किताब में उसने 8 मरतबा लोगों के सजदा को कबूल किया। साथ ही मिसाल के तौर पर अंधा शख्स जब मसीह उससे मिला तो उसने उससे पूछा, क्या तू खुदा के बेटे पर ईमान लाता है? तब अंधे ने कहा, ऐ खुदावंद वो कौन है जिस पर मैं ईमान लाऊं? यीशु ने उससे कहा, तूने उसे देखा है और जिससे तू बातें करता है वही है। उसने कहा, है खुदावंद मैं ईमान लाता हूँ, और सजदा किया। लोग मसीह की इबादत और उसे सजदा कर रहे हैं। ये पुख्ता मसीह के खुदा होने का पुख्ता सबूत है। जी हाँ, उसने तब भी खुद को खुदा के बराबर कहा, जबकि उसने कहा, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। वो बराबर है, ईमान का मरकज है, जैसा कि आपने कहा। मसलन जब हम फिलिपियों के दूसरे बाब को पढ़ें और अगर आप यशायाह 45 पढ़ें तो उसमें लिखा है कि मैंने अपनी जात की कसम खाई है, हर एक घुटना मेरे आगे झुकेगा और हर एक जुबान मेरी कसम खाएगी। और फिर वो बात जो यशायाह 45 में यहोवा के हवाले से कही गई, उसी का इतलाक फिलिपियों के दूसरे बाब में मसीह यीशु पर होता है, ताकि यीशु के नाम पर हर एक घुटना टिके, ख्वा आसमानियों का हो, ख्वा जमीनियों का, ख्वा उनका जो जमीन के नीचे हैं। ये आलमी सजदा क्या खुदा के सिवा किसी और को किया जा सकता है? सही। क्या मसीह मत्ती के 28वें बाब में कह सकता था कि कुल इख्तियार मुझे दिया गया है? ना सिर्फ कुल इख्तियार, बल्कि आसमानों जमीन का कुल इख्तियार। अगर वो खुदा नहीं है तो फिर बताएं मुझे वो कौन है? ठीक है, लिहाजा आपने बता दिया कि मसीह खुदा है, उसकी अपनी गवाही और उसके इलाही कामों और उसकी इलाही खूबियों और उसके इलाही जलाल के वसीले से कि वो ईमान का मरकज और परस्तिश और सजदे के लायक है। सही। भाई, मैं चाहूँगा कि उन आयात को पढ़ा जाए। बाइबल की जिन आयात को यहोवा विटनेस से बिद्दत फैलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, मैं शुरुआत करता हूँ बड़ी ही मशहूर आयत से, मत्ती 19:17 से, कि एक शख्स मसीह के पास आया और उससे पूछने लगा कि ऐ नेक उस्ताद, मैं क्या करूँ कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूँ? तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। क्या मसीह ने यहाँ अपनी अलूहियत से इनकार किया? देखें, यहोवा विटनेस वाले यूं कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि मसीह यहाँ अपनी अलूहियत से इनकार करता है। उसने यूं नहीं कहा कि मुझे ना कह कोई नेक नहीं, मगर एक खुदा, और अगर
اس نے یہ کہا ہوتا تو مسیح نے واقعی اپنی الوہیت سے انکار کر دیا ہوتا، لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ اس نے سوال کیا کہ تو مجھے نیک کیوں کہتا ہے؟ کیوں؟ اور مسیح نے اسے یہ سوال کیوں کیا؟ کیونکہ اس نے پوچھا کہ میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ انسان کے اندر کوئی نیکی نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا مسیح نیک ہے؟ جی ہاں، مسیح نیک ہے۔ اور کیا اس کا کوئی ثبوت ہے کہ اس نے خود کو نیک کہا؟ یوحنا 10 میں اس نے کہا کہ اچھا چرواہا میں ہوں۔ اس نے یوحنا 10 میں 2 بار یہ کہا۔ اس نے یوحنا 10 میں 2 بار یہ تسلیم کیا کہ وہ نیک ہے۔ اور یہاں متی کے 19ویں باب میں وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی نیک نہیں مگر ایک خدا۔ یہ آیت اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ خدا ہے اور اپنی الوہیت سے انکار نہیں کرتا۔ وہ خدا ہے اور یہی اس بات کا ثبوت ہے۔ اس میں انسانوں کی نیکی سے انکار کیا گیا ہے، لیکن یہ مسیح کی الوہیت کو ثابت کرتی ہے کہ وہ نیک ہے، واحد نیک، کیونکہ وہ خدا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، صحیح۔ اب میں دوسری آیت کی طرف جاتا ہوں، جس کا تعلق مسیح کے اس بیان سے ہے جو ظہور کی گھڑی سے متعلق ہے، مرکز 13:32 میں، جہاں اس نے کہا لیکن اس دن یا اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے، نہ بیٹا مگر باپ۔ یہاں ایسا لگتا ہے کہ مسیح علم کل نہیں ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ اس سے پہلے کہ میں اس سوال کا جواب دوں، میں بڑی اہم بات کہنا چاہوں گا۔ ہمارا ماننا ہے کہ مسیح انسان ہے۔ صحیح۔ اور یہ بھی ماننا ہے کہ مسیح خدا ہے، مطلب کہ وہ 50% انسان ہے اور 50% خدا ہے۔ ہم یہ نہیں مانتے اور نہ ہی بائبل یہ تعلیم دیتی ہے، کیونکہ وہ 100% خدا ہے اور 100% انسان ہے۔ یقیناً ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی بیٹے کو نہیں جانتا سوائے خدا کے؟ یہ تعارف ہے، اس سے پہلے کہ میں سوال کا جواب دوں، اور یہ اہم تعارف ہے۔ یہ ایک اہم تعارف ہے کیونکہ یہ بہت سے سوالات کا جواب دیتا ہے۔ اگر مسیح خدا ہے تو اسے بھوک کیسے لگ سکتی ہے؟ اس لیے کہ وہ انسان ہے، وہ تھکا ماندہ ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وہ ایک انسان ہے۔ اس سے سارے سوالات کے جواب مل جائیں گے جو انسانیت اور الوہیت سے متعلق ہیں۔ وہ انسان کیوں بنا؟ کیونکہ خدا مرتا نہیں ہے۔ اول تو یہ وہ پیدا ہی کیوں ہوا؟ موت کی خاطر اور موت کا دکھ اٹھانے کے لیے، خدا کے فضل سے موت کو چکھنے کے لیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ وہ عظیم مقصد کی خاطر مجسم ہوا۔ دوسری بات، اس سے پہلے میں جواب دوں، یہاں 2 بار ہم دیکھتے ہیں، اور بھلے ہی ہم مرکز کی انجیل میں مسیح کے لیے بطور خادم پڑھتے ہیں، بطور انسانی خادم جس نے خادم کی صورت اختیار کی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، انسانوں میں سے کوئی ہرگز نہیں جانتا۔ اور بہت سے لوگ ہیں جو بہت کچھ جانتے ہیں، لیکن اس گھڑی کے متعلق کوئی نہیں جانتا، کوئی بھی نہیں۔ اور پھر وہ اس درجے سے بھی آگے بڑھ کر کہتا ہے، نہ آسمان کے فرشتے، کیونکہ فرشتے انسانوں سے افضل ہیں، اور جو کچھ انسان نہیں جانتے وہ فرشتے جانتے ہیں۔ اس گھڑی کو کوئی نہیں جانتا، نہ ہی فرشتے۔ اور جب اس نے کہا کہ کوئی نہیں، فرشتے بھی نہیں، تو وہ کہتا ہے کہ بیٹا بھی نہیں جانتا۔ وہ واضح طور پر اوپر کی جانب بڑھ رہا ہے۔ صحیح۔ اور اس کا واضح طور پر مطلب یہ ہے کہ مسیح سب انسانوں اور سب فرشتوں میں سے بڑا ہے، وہ فرشتوں میں سے نہیں ہے، وہ فرما برداری کے حلقے میں ہے۔ فرما برداری کے حلقے میں ہے۔ اب اس کا جواب یہ ہے کہ خاص طور پر یہ انجیل جو کہ خدا یسوع مسیح کو بطور خادم پیش کرتی ہے، اور خادم کی صفت میں سے ایک یہ بھی ہے کہ خادم وہ نہیں جانتا جو کہ مالک جانتا ہے۔ یا میں کہنا چاہوں گا، اگر وہ جانتا بھی ہو تو جب کوئی کسی ملک کے صدر کے حوالے سے کوئی بات پوچھتا ہے کہ خادم جواب دے، تو میں یہاں پر کہوں گا تو وہ کوئی باہر بات نہیں نکالتا، ٹھیک ہے، اور کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا، اس مسئلے پر ملک کا صدر ہی بتا سکتا ہے۔ میں یہاں پر یہ کہوں گا، صحیح، اس نے خادم کی صورت اختیار کی، وہ کہتا ہے کہ وہ نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے، نہ بیٹا مگر باپ۔ اس وضاحت کے لیے شکریہ۔ ابھی ہم رپورٹ دیکھیں گے، اس کے بعد مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ مسیح کی تعلیمات اس کی ذات کی سچائی ہے۔ وہ مسیحی ایمان کا پاک ترین مقام ہے، اور ضرور ہے کہ بدی کی ہر لہر اور مخالف مسیح کی روح سے اس کی حفاظت کی جائے جو کہ آج دنیا میں موجود ہے۔ حقیقی محبت ہمیں پابند کرتی ہے کہ ہم جھوٹے نبیوں کو اپنے درمیان آنے کی اجازت نہ دیں۔ کیا کسی ایسے مہمان کو اپنے ہاں آنے دینا معقول ہوگا جو گھرانے کے کسی محبوب اور قابل قدر فرد کے متعلق جھوٹی باتیں پھیلاتا ہے؟
जिस खुदावन से हम मोहब्बत और जिसकी इबादत करते हैं उससे वफादारी का तकाजा ये है कि हम ऐसे लोगों से मुकम्मल तौर पर अलहदगी इख्तियार करें और उनसे बहस में ना उलझें, क्योंकि वो सच्चाई के साथ भी वही सलूक करते हैं जो दुनियावी अलूम के साथ, जिनमें नई चीज़ों की दरियाफ्त के साथ तब्दीली आती रहती है। वो इलाही मुकाशफा के साथ भी यही सलूक करते हैं और उन्हें लगता है इसमें भी बेहतरी और तरक्की की गुंजाइश मौजूद है। यूहन्ना की अंजील 14 बाब और उसकी 28वीं आयत में लिखा है, तुम सुन चुके हो कि मैंने तुमसे कहा कि जाता हूँ और तुम्हारे पास आता हूँ। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो इस बात से कि मैं बाप के पास जाता हूँ, क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है। यहोवा विटनेस मसीह की अलूहियत पर सवाल उठाते हैं, सो हम जानना चाहेंगे कि इन इल्जामात पर आप क्या कहेंगे। इसका क्या जवाब है जबकि मसीह ने ऐलान किया कि बाप मुझसे बड़ा है? क्या ये यहोवा विटनेस की तालीम के मुताबिक नहीं? मैं इस पर गौर करना चाहूँगा और तफसीर का असूल ये होना चाहिए कि जब हम आयत को पढ़ते हैं तो हमें ये देखना चाहिए कि पिछली आयत में क्या है। हम पढ़ते हैं वो यहाँ कहता है कि बाप मुझसे बड़ा है, क्योंकि उसने कहा इस बात से कि मैं बाप के पास जाता हूँ खुश होते, क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है। मेरा सवाल ये है कि वो कौन है जो बाप के पास जाता है, अलूहियत या इंसानियत? जी, अलूहियत बाप के पास नहीं जाती, क्योंकि आसमान और जमीन उससे पूर है, वो कभी खुदा से जुदा नहीं होती। सही। बल्कि जो खुदा के पास जाती है वो इंसानियत है। सो जब मसीह इंसानियत पर रोशनी डालता है तो ये कहना फितरी है कि बाप मुझसे बड़ा है, वो बड़ा है। मैं अपने नाजरीन को ये याद दिलाना चाहूँगा कि हमने कहा था कि मसीह इंसान था, लेकिन महज इंसान ना था, बल्कि उसने इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया और फर्माबरदार रहा। सो मसीह 100% खुदा और 100% इंसान है। और मैं कहूँगा कि अगर हम यूहन्ना 10:30 पर वापस जाएं तो वहाँ पर वाज़े लिखा है कि मैं और बाप एक हैं। और यूहन्ना 14:28 में लिखा है क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है और हम अलूहियत को देखते हैं। और मैं और बाप एक हैं और हम इंसानियत को देखते हैं क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है। ठीक है भाई, एक आयत है जिसे यहोवा विटनेस बहुत तोड़ते मरोड़ते हैं, वो पहला करंथियों 15वें बाब की 28वीं आयत है। और जब सब कुछ उसके ताबे हो जाएगा तो बेटा खुद उसके ताबे हो जाएगा, जिसने सब चीजें उसके ताबे कर दी, ताकि सब में खुदा ही सब कुछ हो। यहाँ वो बेटे की बाप के ताबेदारी की बात करता है, गोया बेटा बाप के बराबर नहीं है। आप इसमें क्या देखते हैं, इसके मुतालिक बताइए। इस आयत को समझने के लिए हमें पिछली आयत को देखना होगा, यानी कि 25वीं आयत, जो कि मसीह की बादशाही के हवाले से है कि जब तक कि वो अपने दुश्मनों को अपने पांव तले ना ले आए उसे बादशाही करना जरूर है। और फिर हम पढ़ते हैं कि सबसे पिछला दुश्मन जो नेस्त किया जाएगा वो मौत है। और ये मुकाशवा 20 में पूरा होगा 1000 साला बादशाही के आखिर में। सही। और हम पढ़ते हैं क्योंकि खुदा ने सब कुछ उसके पांव तले कर दिया है। और हम जानते हैं कि किसके पांव तले और करने वाला कौन है। क्योंकि खुदा ने सब कुछ उसके पांव तले कर दिया है, बाप या खुदा वो है जिसने सब कुछ मसीह के पांव तले कर दिया है। क्या मसीह खुदा नहीं है? बतौर इब्ने आदम। और ये बेहद अहम है जी। और इस बात का सबूत यह है कि इस आयत को ज़बूर 8 से हवाला किया गया है जी। ज़बूर 8 इब्ने आदम के हवाले से बात करता है सही। कि इंसान क्या है कि तू उसे याद रखे, और आदमजाद क्या है कि तू उसकी खबर रखे, और फिर तूने सब कुछ उसके कदमों के नीचे कर दिया है। सो खुदा ने सब कुछ इब्ने आदम के पांव तले कर दिया है। और मैं कहूँगा कि ये सिलसिला 1000 साला बादशाहत के आखिर तक चलेगा। और फिर क्या हम पढ़ते हैं कि खुदा ने सब कुछ उसके पांव तले कर दिया। लेकिन जहाँ कहा गया कि तूने सब कुछ उसके कदमों के नीचे कर दिया, तो वाज़ेह होता है कि कदमों के नीचे करने के अलावा, यानी कि वो उन सब चीज़ों में शामिल नहीं किया। यकीनन खुदा ही ने सब कुछ उसके कदमों के नीचे किया। सो वो जिसने सब कुछ मसीह के कदमों के नीचे बतौर इंसान कर दिया वो खुदा है। यकीनन वाज़ेह है कि मसीह बतौर इंसान खुदा को अपने ताबे नहीं करेगा, हरगिज़ नहीं। सही। और फिर हम ये पढ़ते हैं कि और जब सब कुछ
اس کے تابع ہو جائے گا تو 1000 سالہ بادشاہت کے آخر میں بیٹا خود اس کے تابع ہو جائے گا، جس نے سب چیزیں اس کے تابع کر دیں تاکہ سب میں خدا ہی سب کچھ ہو۔ سب کچھ ہو۔ خدا نے ابتدا میں آسمان و زمین کو پیدا کیا، اور بائبل کا آخری منظر دیکھ خدا کا خیمہ آدمیوں کے درمیان ہے، اور یہاں ہم آخر میں پڑھتے ہیں تاکہ سب میں خدا ہی سب کچھ ہو۔ خدا کون ہے؟ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس کون ہے؟ بیٹا بطور انسان خدا کے تابع ہوگا، یعنی خدا ثالوث، باپ، بیٹا اور روح القدس۔ جب کبھی ہمارے سامنے کوئی ایسا حصہ آئے جہاں مسیح کی تابعداری ہونے کی بات کی گئی ہو تو اس سے مراد اس کا انسانی پہلو ہے بطور ابن آدم۔ ٹھیک ہے، شکریہ بھائی یوسف۔ اگر ہم کلسیوں پہلا باب 15ویں آیت کو دیکھیں، اور کلسیوں 1 میں یہوہ وٹنس کے لیے مواد ہے جس سے وہ مسیح کی الوہیت کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں۔ اگر ہم 15ویں آیت کو دیکھیں، وہ اندھے خدا کی صورت اور تمام مخلوقات سے پہلے مولود ہے، اور وہ اس پر زور دیتے ہیں کہ تمام مخلوقات سے پہلے مولود ہے۔ خدا نے مسیح کو مخلوقات سے پہلے بطور پلوٹا تخلیق کیا اور اسے باقی مخلوقات کو تخلیق کرنے کا حکم دیا۔ یہاں مسیح کا مخلوقات سے پہلے مولود ہونے کا مطلب ہے کہ اسے تخلیق کیا گیا۔ بھائی یوسف، آپ اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ یہ غلط ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ پہلے آنے والے کا مطلب پیلوٹا ہے، پر یہ غلط ہے، کیونکہ مثال کے طور پر یعقوب پیلوٹا تھا، اور یعقوب کے بیٹوں میں سے پیلوٹے کا حق کس نے پایا؟ روبن نے نہیں، پہلے یا دوسرے یا تیسرے نے نہیں، بلکہ یوسف نے، جو کہ 11ویں نمبر پر تھا۔ یہاں بھی کچھ ایسا ہے، جبکہ خدا اسرائیل کے متعلق کہتا ہے کہ اسرائیل میرا پیلوٹا ہے۔ وہ ایمان لانے والا پہلا نہ تھا، جبکہ اسرائیل سے پہلے ہزاروں یا پھر شاید لاکھوں ایماندار تھے، جبکہ وہ داؤد کے لیے کہتا ہے کہ میں اس کو اپنا پیلوٹا بناؤں گا اور دنیا کا شہنشاہ۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ پہلا بادشاہ ہے، نہ ہی خدا پرست پہلا بادشاہ ہے، کیونکہ ملکے صدق بادشاہ تھا جو کہ داؤد سے سینکڑوں یا ہزاروں برس پہلے ایمان لایا۔ صحیح۔ اور جبکہ وہ کلیسیاؤں کے حوالے سے کہتا ہے کہ یہ پیلوٹوں کی کلیسیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ وقت کے اعتبار سے پیلوٹے ہیں، یہاں مسیح زمانوں کے نہیں بلکہ رتبوں اور عہدوں کے اعتبار سے پیلوٹا ہے۔ تمام مخلوقات سے پہلے مولود ہے، تو مطلب یہ نہیں کہ وہ مخلوقات کا حصہ ہے، جبکہ لکھا ہے کہ اسی میں سے سب چیزیں پیدا کی گئی ہیں۔ ہر چیز جو تخلیق کی گئی ہے کس نے کی ہے؟ مسیح نے، لہٰذا وہ مخلوق نہیں ہے، وگرنہ اس نے خود کو تخلیق کیا، اور یہ بے معنی دلیل ہے۔ یہاں مخلوقات سے پہلے مولود ہونا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے عہدے میں پہلا ماننا ہے، کیونکہ وہ تمام چیزوں کا خالق ہے۔ کیونکہ جب مسیح تجسم کے وسیلے مخلوقات میں داخل ہوا تو وہ انسانوں میں سے نہ تھا، اور وہ مخلوقات میں سے ایک نہ تھا، بلکہ وہ سب سے پہلے تھا، کیونکہ وہ ان کا خالق ہے، وہ سر اور مرکز ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، اگر ہم مکاشفہ کی کتاب کے 3 باب پر جائیں تو 14ویں آیت میں ایک اعلان کیا گیا ہے، اور در حقیقت یہ اعلان براہ راست ہے کہ لدوکیہ کی کلیسیا کے فرشتے کو یہ لکھ کے، جو امین اور سچا اور برحق گواہ اور خدا کی خلقت کا مبادہ ہے، وہ یہ فرماتا ہے کہ، اور خدا کی خلقت کا مبادہ بھی ہے، یہوہ وٹنس اس کی بنا پر مسیح کو خدا کی مخلوقات میں پیلوٹا جانتے ہیں۔ خدا نے پہلے اسے بنایا اور پھر اسے باقی کی تخلیق کا کام سونپا۔ آپ اس بیان میں کیا دیکھتے ہیں؟ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ جب خدا تخلیق کرنا چاہتا تھا تو اس نے تخلیق کا کام کلام کی ذات کو سونپا، جو کہ خدا کا اظہار ہے، جس کے متعلق کلسیوں پہلے باب میں لکھا ہے کہ وہ اندیکھے خدا کی صورت ہے۔ خدا کی صورت کیا ہے؟ جو اس کا اظہار کرتا ہے، اور خدا کی صورت کہلاتا ہے، اور خدا کا کلام کہلاتا ہے، کیونکہ صورت اس کا اظہار ہے۔ اور ہم کہہ سکتے ہیں پہلے پہلو کا جس کلام نے خدا کا اظہار کیا، وہ تخلیق میں خدا کی حکمت ہے، اور سب چیزیں اس کے وسیلے سے پیدا ہوئیں، اور جو کچھ پیدا ہوا اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ جب خدا تخلیق کرنا چاہتا تھا، یعنی پہلی تخلیق تو خالق، میں کہوں گا کہ مسیح تھا، اس اعتبار سے وہ خدا کی تخلیق میں سے سب سے پیلوٹا ہے، مطلب کہ دنیا یا ساری چیزوں کے بننے سے پہلے خدا نے دراصل خداوند یسوع مسیح کو خلق کیا، کہ جب خدا نے پہلی تخلیق کرنا یا نئی تخلیق کرنا چاہا تو نقطۂ آغاز کلام کی ذات تھی۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا جو کہ تخلیق میں حقیقی معنوں میں خداوند خدا کا اظہار ہے، اور پھر وہ خدا کا اظہار نجات میں اور پھر آخری زمانہ میں عدالت بھی کرتا ہے۔ وہ تخلیق کا نقطۂ آغاز ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسے تخلیق کیا گیا، بلکہ اس کے وسیلے سے کائنات تخلیق ہوئی،
और सब कुछ उसी के वसीले से तख्लीक हुआ। ठीक है, मैं अहद कदीम की तरफ जाऊंगा। अगर हम पुराने अहदनामे को देखें, इमसाल की किताब के 8वें बाब की 22वीं आयत में लिखा है, खुदावंद ने इंतकाम आलम के शुरू में अपनी कदीमी सनतों से पहले मुझे पैदा किया। मैं अज़ल से यानी इब्तिदा ही से मुकर्रर हुई, इससे पहले कि ज़मीन थी। मैं उस वक्त पैदा हुई जब गहराव ना थे, जब पानी से भरे हुए चश्मे भी ना थे। मैं उस वक्त पैदा हुई जब गहराव ना थे, मैं उस वक्त पैदा हुई। यहाँ वो इब्तिदा की बात करता है और खिताब करने वाले के मुतल्लिक हम बहुत बार कहते हैं कि वो मसीह की ज़ात जो तजसीम से पहले थी, लेकिन मैं उस वक्त से पैदा हुई से क्या मुराद है? मैं आपसे एक सवाल करूंगा और आपको बताऊंगा, क्या खुदा कभी भी हिकमत से खाली हो सकता है? हरगिज नहीं। बिल्कुल। क्या ऐसा नहीं है? तो यहाँ हिकमत खिताब कर रही है और जिसे हम वाकिफ हैं वो मसीह है, सही। लेकिन यहाँ जबकि वो ये कहता है कि मैं उस वक्त पैदा हुई जब गहराव ना थे, तो इसका मतलब है कि मैं जाहिर हुई। इसका तर्जुमा नमूदार या जाहिर होना हो सकता है। इब्रानी लफ्ज़ का तर्जुमा पैदा होना या जाहिर होना है। खुदा की हिकमत जाहिर हुई जब उसने तख्लीक की। सही। इससे पहले उसमें हिकमत थी लेकिन जाहिर ना हुई थी। कि हम इसे कैसे देख सकते हैं? सो कलाम की ज़ात भी जो कि खुदावंद यीशु मसीह ही है, जाहिर हुई जबकि गहराव ना थे, और हम ये नहीं कह सकते कि उसकी इब्तिदा हुई, और हम ये नहीं कह सकते कि हिकमत का आगाज हुआ। और खुदा इब्तिदायत में किसी भी लम्हे हिकमत से खाली था, ऐसा नहीं हो सकता। खुदा हिकमत से खाली नहीं था। ये अब्दी और अज़ली वजूद और ज़हूर का फ़र्क है। मसीह का वजूद अबदी है बतौर बेटे की ज़ात या बतौर कलाम के या बतौर हिकमत, क्योंकि इमसाल 8 में बराह रास्त इतलाक हिकमत पर किया गया है। गोया हिकमत है, लेकिन हम मसीह को हिकमत कहते हैं। लिहाजा अगर हिकमत का ताल्लुक मसीह से भी है तो उसका वजूद अज़ल से है। वो उसका ज़हूर तख्लीक के वक्त तख्लीक में ही हुआ। बिल्कुल जी, ठीक है। अच्छा है भाई यूसुफ, हमने चंद आयात की तरफ इशारा कर दिया है जिन्हें यहोवा विटनेस इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये तमाम नहीं है। हमने सिर्फ नमूने पेश किए हैं और उनका जवाब दिया है। यहाँ हमें एक ब्रेक लेनी है, उसके बाद हम सवाल लेंगे दूसरे खत के आखिरी हिस्से से मुतलिक जो 12वीं आयत से शुरू होता है। तो फिर मिलते हैं। बारहवीं आयत है, मुझे बहुत सी बातें तुमको लिखना है, मगर कागज और स्याही से लिखना नहीं चाहता, बल्कि तुम्हारे पास आने और रूबरू बातचीत करने की उम्मीद रखता हूं, ताकि तुम्हारी खुशी कामिल हो। मुकाशफा को कोई ऐसा हिस्सा है जिसे यूहन्ना उनके रूबरू होकर बताना चाहता था? जी भाई यूसुफ। यकीनन मुकाशफा के प्याले सिर्फ मुकाशफा लिखते वक्त ही नहीं हैं। मैं कहूँगा कि यूहन्ना रसूल ने सिर्फ 5 किताबें लिखी हैं। उसने बहुत कुछ लिखा होगा, लेकिन सब कुछ मुकाशफा में शामिल नहीं किया गया। तालीम, वो मोहब्बत के जज्बात को लिखता है, वो हौसला अफजाई करता और मुनादी करता है। कि मैं मुकाशफा का प्याला नहीं हूँ, लेकिन मैं लोगों को खत लिखता हूँ और लोग भी मुझे खत लिखते हैं। और मैं कहूँगा कि ये तो फितरी बात है, लेकिन मुकाशफा कुछ और है। वो बहुत से जज्बात लिखता है मोहब्बत के, और वो बताना चाहता है कि आखिर मोहब्बत क्या है, और इसीलिए वो कहता है मैं लिखना नहीं चाहता, बल्कि जल्द तुमसे मिलकर रूबरू बात करने का ख्वाहिशमंद हूँ। और यहाँ हम पहली कलीसिया में पाक रफाकत के माहौल को देखते हैं कि वो एक दूसरे से कैसी मोहब्बत रखते थे। और हमें याद है कि जब रसूलों को जेल में डाला गया तो बाइबल हमें बताती है कि जैसे ही वो बाहर निकले तो अपने भाइयों के पास गए, और मैं कहूँगा कि वो जानते थे कि उन्हें कहाँ जाना है, दोस्तों के पास। और जब वो दोस्तों के और भाइयों के पास गए तो उन्हें तसल्ली मिली, वो मुतमईन हुए। और मैं इस पर भी ज़रूर बात करना चाहूँगा कि तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। और यहाँ 5वीं मर्तबा यूहन्ना रसूल ने यही बात कही थी, 3 बार अनाजील में, और 1 मर्तबा पहले ख़त में, और 1 मर्तबा दूसरे ख़त में, और अनाजील में 15, 16 और 17वें बाब में लिखा। और ख़त में मैं कहूँगा कि पहले ख़त के पहले बाब में, और यहाँ मैं कहूँगा कि 12वीं आयत में उसने लिखा कि तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। मैं चाहूँगा कि हम मौजू को दोबारा से देखें कि उनकी यानी
ان کی خوشی کیسے پوری ہوتی ہے۔ جی۔ 15ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ میں نے یہ باتیں تمہیں اس لیے کہی ہیں کہ میری خوشی تم میں ہو اور تمہاری خوشی یوحنا پوری ہو 15واں جائے۔ باب۔ یہ یوحنا 15:11 میں لکھا ہے، اور تمہاری خوشی پوری ہو جائے۔ اور جب ہم 16ویں باب کی 24ویں آیت پر جاتے ہیں، اب تک تم نے میرے نام سے نہیں مانگا، مانگو گے تو پاؤ گے، تاکہ تمہاری خوشی پوری ہو جائے۔ تیسری مرتبہ 17ویں باب کی 13ویں آیت میں، لیکن اب میں تیرے پاس آتا ہوں اور یہ باتیں دنیا میں کہتا ہوں تاکہ میری خوشی انہیں پوری حاصل ہو۔ پہلے خط میں، اور ہماری شراکت باپ کے ساتھ اور اس کے بیٹے یسوع مسیح کے ساتھ ہو، اور یہ باتیں ہم اس لیے لکھتے ہیں کہ ہماری خوشی پوری ہو جائے۔ یہاں ایمانداروں کے درمیان رفاقت اور مہمان نوازی کا ماحول ہے اور ہر ایک کی خوشی کو پورا کرنے والا ہے۔ 5 وجوہات جو جانوں کو خوشی سے بھر دیتی ہے، جیسا کہ آپ نے بتایا، ایمانداروں کی رفاقت اور ایمانداروں جی، کی مہمان نوازی ہے۔ صحیح، جب ایماندار ایک دوسرے سے ملنے آتے ہیں یا ایک دوسرے کو خط لکھتے ہیں، تسلی دیتے ہیں، صحیح، تو خوشی بالکل، پوری ہو جاتی صحیح۔ ہے۔ اب ہم 13ویں آیت پر بات کریں گے کہ تیری برگزیدہ بہن کے لڑکے تجھے سلام کہتے ہیں۔ آمین۔ بھائی یوسف، آپ ہمیں اس پاک گھرانے کے متعلق بتائیں۔ جی، اس نے اسے برگزیدہ بہن کو بھیجا جس کی بہن برگزیدہ ہے، اور میں یہاں پر ایمانداروں کی بڑی تعداد کو دیکھتا ہوں کیونکہ خداوند گھرانوں کو جمع کرتا ہے۔ اور مجھے یاد ہے ہم نے کرینی روفس کے بارے میں سنا جو خداوند میں برگزیدہ ہے اور وہ اس کا بیٹا ہے۔ سکندر خداوند میں برگزیدہ تھا، شمعون خداوند میں برگزیدہ تھا، روفس کی ماں پولس رسول کی ماں تھی۔ سو جب خداوند کسی گھرانے یا گھر میں جاتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ سبھی باعث برکت ہوں، جیسا کہ رحاب بابرکت تھی۔ سو خدا چاہتا ہے کہ تمام ایماندار ایک دوسرے کے لیے بابرکت ثابت ہوں۔ مجھے اس حصے سے بہت حوصلہ ملا اور میں کہتا ہوں کہ اچھا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو ان القابات سے مخاطب کریں جو ہمیں دیے گئے ہیں اور جو مسیح میں صحیح۔ ہمارا مقام ہے۔ ایک شخص ہے، وہ جب بھی فون پر کسی سے بات کرتا ہے تو اسے یوں مخاطب کرتا ہے کہ مقدس آپ جی کیسے ہاں۔ ہیں۔ شاید یہ کلام اس کے لیے ہے جو خود کو کمزور محسوس کرتا ہے، چھوٹا جانتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ لوگوں کے درمیان اس کا بھی حصہ ہے، لیکن یہ کلام اس کی آنکھوں کو اٹھانے کے لیے ہے تاکہ صحیح۔ وہ مسیح کو پہچانے۔ بالکل، سو یہاں وہ برگزیدہ بیوی اور اس کی برگزیدہ بہن کے حوالے سے بات کرتا ہے۔ سو ہم بھی ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کریں کہ ہم برگزیدہ ہیں اور مسیح میں آمین۔ مقدسین۔ آپ کے ہمراہ اس خط کے گہرے مطالعے کا بہت زیادہ لطف آیا۔ آنے والی قسط میں خدا ان کے فضل سے ہم تیسرے خط میں بات چیت کا سلسلہ جاری آمین۔ رکھیں گے۔ خدا آپ کو برکت خدا دے، آپ کو برکت دے۔ تمام مہمانوں کو بھی خدا برکت دے۔ ناظرین، ہم نے اس قسط میں اور گزشتہ قسط میں ان گناہوں کا ذکر کیا جو مخالف یہوہ وٹنس کی الوہیت کے اور مسیح کی ذات کے خلاف کرتے ہیں، جبکہ وہ بائبل کی کچھ آیات کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں۔ میں ایک بار پھر آپ کو خبردار کر دینا چاہتا ہوں، اس خط کے وسیلے سے، یعنی کہ یوحنا رسول کے دوسرے خط کے وسیلے سے 9ویں آیت ہے، جو کوئی آگے بڑھ جاتا ہے اور مسیح کی تعلیم پر قائم نہیں رہتا، اس کے پاس خدا نہیں۔ جو اس تعلیم پر قائم رہتا ہے اس کے پاس باپ بھی ہے اور بیٹا بھی۔ اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے، یعنی جس تعلیم کا تعلق مسیح کی ذات سے ہے، مسیح کی الوہیت سے اور مسیح کی انسانیت سے ہے، تو اسے گھر میں آنے دو اور نہ سلام کرو، کیونکہ جو کوئی ایسے شخص کو سلام کرتا ہے وہ اس کے برے کاموں میں شریک ہوتا ہے۔ بلکہ ہم سب یکدل ہو کر مسیح کی ذات کے متعلق کہیں کہ وہ میرا خداوند، میرا خدا ہے، کیونکہ وہ میرا خداوند ہے اور وہ مجسم خدا ہے۔ اگلی قسط میں ہم تیسرے خط کے مطالعے کا آغاز کریں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک
एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।